اللہ کے حکم پر آ جائیں، عبادت گاہوں کے بارے میں اللہ کا حکم مانیں، عبادت ہی چھوڑ بیٹھیں گے تو کیا فرق رہ جائے گا ہمارے اور نان بلیورز کے بیچ؟ وہ گھر جہاں اللہ تعالیٰ کی رحمتیں نازل ہونی ہیں، تراویح بھی نہیں ہوگی، فرض نماز بھی نہیں، یہ ہم کیا کر رہے ہیں؟ کیا ہمیں سوچنا نہیں چاہیے؟ یہ کیسی فرعونیت ہے؟ میں تمہارا اپنے سوا کوئی معبود نہیں جانتا. فرعون نے کہا تھا، معبود وہ ہوتا ہے جس کی بات مانی جاتی ہے. آج سب لوگ کس کی بات مان رہے ہیں؟ دیکھیے، علاج کے لیے ڈاکٹر کی بات ماننے میں حرج نہیں، پرہیز بھی ٹھیک ہے، لیکن کوئی ہمارے دین میں کیوں مداخلت کر رہا ہے؟ دین ہی بدل کر رکھ دیں گے، تعلیمی ادارے بھی بند ہو جائیں گے، مسجدیں بھی بند ہو جائیں گی، عبادت بھی ختم ہو جائے گی، لوگوں کو ایجوکیٹ کیا جاتا ہے مساجد سے، سب سلسلہ ختم ہو جائے گا.